گناہ اس پر ہے کہ تو نے نبی کی بات مانی یا نہیں مانی, رسول کی اطاعت کی کہ نہیں کی, اس لیے کہ رسول کی اطاعت ہی پر ہدایت منحصر ہے. وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا, اگر میرے نبی کی اطاعت کرو گے تب ہدایت ملے گی. جی کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ اتنی قربانیاں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین نے دیں, یہ ہے محبت کا طریقہ. اور ایک حدیث اور سن لے, بات کو ختم کرتا ہوں, کہ رسول کو ایک چیز کھاتے ہوئے دیکھا, کدو. زندگی بھر وہ آدمی کدو سے محبت کرتا رہا. ترمذی کتاب الاتمہ کی روایت, روایت اس طرح ہے, مان ابی طالوت قال دخلت علی انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ وهو یاکل القرع, قرع means کدو, وهو یاکل القرع وهو یقول یا لک الشجرۃ ما احبک الی لحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یاک, رواہ ترمذی فی کتاب الاتمہ. حضرت ابو طالوت کہتے ہیں کہ میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس گیا, دیکھا کہ وہ کدو کھا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں اے درخت اے پھل تو مجھے کتنا محبوب ہے اس لیے کہ میرا رسول تجھ سے محبت کرتا تھا, مجھے تو اس قدر محبوب ہے اس وجہ سے کہ میرا رسول تجھ سے محبت کرتا تھا. یہ ہے ایک ایک ادا سے محبت کرنا, ایک ایک بات سے محبت کرنا, یہ ہے محبت کا طریقہ. صرف زبان سے محبت کا دعویٰ کرنے سے محبت کا حق ادا نہیں ہوتا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. کیا ہے, انشاءاللہ جو سوالات مناسب ہوں گے اس کے جوابات دیے جائیں گے.